السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں، جو بھی یہ کلمات پڑھے گا اللہ رب العالمين اس کی دعائیں قبول کرے گا، اس کی حاجتوں کو پوری کرے گا. صحیح مسلم سے ثابت ہے کہ اس دعا کے ذریعے سے اللہ سے جو مانگا جاتا ہے تو اللہ تعالی ہر سوال پر فرماتے ہیں، اچھا میں نے دیا، میں نے قبول کیا. وہ کلمات یہ ہیں: ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. تو آپ یہ کلمات پڑھیں گے اور پھر دعا کریں گے تو آپ کی وہ دعا ضرور قبول ہوگی. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.